السلام عليكم. 40-20-23 مولا علی علیہ السلام کے حرم میں کھڑے ہیں، سامنے زری نظر آ رہی ہے، خوبصورت لوگ ہیں، خوش قسمت لوگ ہیں جو یہاں آئے ہوئے ہیں، اللہ نے رحم و کرم کیا ان پر. کوئی لوگ آ رہے ہیں، کچھ جا رہے ہیں، کچھ زیارت کر رہے ہیں، رش ہے بہت زیادہ، خوش قسمت مولا تیرا شکر، سونے کا دروازہ دیکھ، مولا کا ذکر دیکھ. یہ علی علیہ السلام کا اس کو کہتے ہیں رم، مولا علی علیہ السلام، ہر طرف سونا ہی سونا.